بسم اللہ الرحمن الرحیم، رات کے 12:35 ہو رہے ہیں. بہت ہی افسوس کا مقام ہے اور لعنت کا مقام ہے ان تمام ذخیرہ اندوزوں کے لیے جنہوں نے آج کے جب کراچی پہ پاکستان پہ ایک وقت آیا اور کرونا وائرس جیسی وبا کے کیسز سامنے آنا شروع ہوئے، تو یہ ڈبہ ماسک کا، یہ ڈبہ پورا کراچی گھماؤں تو یہ دو ڈبے ماسک کے، جس کے اندر یہ ماسک جس کی قیمت مشکل سے 10 روپے نہیں تھی، آج یہ ماسک کراچی میں 180 روپے والا ڈبہ 1700 روپے کا بک رہا ہے. کہاں ادارے، کہاں ہے پولیس، کہاں ہے رینجرز، کہاں ہے ایف آئی اے؟ مارے نہ چھاپے، اٹھائیں ان لوگوں کو جو اس وقت بےغیرتی کر رہے ہیں. لوگ گھبرا رہے ہیں، لوگ ٹینشن میں پریشان ہیں. کون سے ذلیل ذخیرہ اندوز ہیں جن کو آج مصیبت نظر نہیں آ رہی، جو اس پریشانی میں بھی لوگوں کو تنگ کر رہے ہیں؟ پکڑے نا ان لوگوں کو. کیوں 180 والا ڈبہ 1700, 1800 اور 2000 روپے کا مل رہا ہے؟ 10 روپے والا ماسک کیوں خریدا کوئی 300 روپے کا؟ اور میں صرف اتنی سی اپیل کروں گا، کوئی بھی ایسا درندہ شخص ہے اس شخص پہ لعنت بھیجیں اور کوشش کریں ڈھونڈیں کوئی اگر خدا کا نیک بندہ مل جائے اس سے خریدیں. اور میں ایک بار پھر لعنت بھیجوں گا ان تمام ذخیرہ اندوزوں پہ جو اس مصیبت میں بھی پاکستانیوں کو، کراچی والوں کو تنگ کر رہے ہیں اور ذلیل کر رہے ہیں. اس ماسک کے لیے رسوا کر دیا لوگوں کو، اور اداروں سے پھر ریکویسٹ کروں گا خدا کے لیے ان کو پکڑیں، جیلوں میں ڈالیں اور یہ پکڑ کے عوام کو روڈوں میں بانٹیں. لوگ خوار ہو رہے ہیں، کہیں بھی نہیں مل رہا. لوگ پان کی دکانوں پہ جا رہے ہیں کہ ایک ماسک دے دو خدا کے واسطے.